अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अभी इस वीडियो में आपको जो लेक्चर डिलीवर करने वाले हैं वो मेरा टारगेट था कि जो पंजाब यूनिवर्सिटी के पेपर में मुख्तलिफ मारूदी सवालात आए हैं उसमें से और कुछ हदीस की जो टर्म्स हैं वो आपके सामने हम डिस्कस कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो है आपको वो क्लियर हो जाए। तो हदीस पे जो पढ़ने वाली बात है उसमें आपने ख़ास तौर पर उसूल हदीस और तारीख़ हदीस को पढ़ना है। फिर अस्माउ रिजाल पे फ़न अस्माउ रिजाल और इल्म जरा तादील, इल्म जरा तादील इस पे आप लाजमी पढ़ें, कम से कम एक आधी बुक जो है वो लाजमी पढ़ें। तो लेक्चर शुरू करने से पहले आपको ये बता दूं कि हमारे इस चैनल पे आपको बहुत सारी इंफॉर्मेटिव जो वीडियोस हैं वो इंशाल्लाह ताला आपको मिलती रहेंगी। तो कोशिश ये करें कि आप इस चैनल के साथ टच रहते हुए इस चैनल्स को देखें, सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें और मज़ीद हमारे वीडियोस जो हैं उसको देखते रहें ताकि आपके नॉलेज में, इंफॉर्मेशन में इजाफा होता जाए। तो पेपर चूँकि बहुत करीब है और हम इसके लिए पुरुमीद भी है कि इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक ज़रूर अपना फजल फरमाएगा, आप लोगों को कामयाब करेगा। तो आइए आज हम कुछ सवालात हैं, अभी कुछ करेंगे, कुछ मज़ीद नेक्स्ट वीडियो में हम आपको करवाएंगे। तो उसूल हदीस की भी बातें कुछ करेंगे और तारीख़ हदीस की भी और कुछ जनरल मतन हदीस के सवालात हैं वो भी डिस्कस करते हैं। आइए तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि हदीस में सहीफ़ा सात का एक बड़ा मशहूर मारूफ है कि ये इसके मुसन्निफ कौन है। तो सहीफ़ा सात का हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस, अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस, ये बड़ा मशहूर मारूफ है हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सहीफ़ा सात का। तो इस किताब को आपने लाजमी देखना है और इसके साथ किताब सदका भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला से आती है। सहीफ़ा है इमाम इब्ने मुनब्बिह, सहीफ़ा है इमाम इब्ने मुनब्बिह, जो इमाम इब्ने मुनब्बिह का है जिनके सहीफ़ा है हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो रवायात हैं वो उसमें जमा की गई है। इस तरह एक सवाल होता है कि सहीहुल बुखारी सही किस किताब को कहा जाता है? सही बुखारी को कहा जाता है, उसका पूरा नाम आपसे भी पूछा जा सकता है। अल जामिउ सहीह अल मुस्नद अल मुख्तसर मिन उमूर रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अय्यामी व सुनन व अय्यामी, ये सहीह बुखारी का जो पूरा नाम है जिसको हम मुख्तसर कहते हैं बुखारी शरीफ, सहीहुल बुखारी, जिसके मुसन्निफ इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाह अलैह है। तो आपको पता है कि सियाह सित्ता हदीस की 6 सही तरीन किताबों को जिक्र किया जाता है और हदीस की 6 सही तरीन किताबें जो हैं वो सियाह सित्ता के नाम से मशहूर है, जिसके अंदर असहुल कुतुब है वो सहीह बुखारी को करार दिया गया है। आइए दूसरा सवाल है जी, तारीख हिफाज़त हदीस पर यानी कि कोई एक दो किताबों के नाम पूछा जाता है तो मैंने आपको ये बुक भी रिकमेंड किया कि हिफाज़त हदीस डॉक्टर खालिद अलवी, इसकी जो किताब है ये आपने लाजमी पढ़नी है। हिफाज़त हदीस पे तो इनकी किताब के बारे में कोई क्वेश्चन आ जाता है कि हिफाज़त हदीस पे किताब हिफाज़त हदीस किसकी है? डॉक्टर खालिद अलवी की। और इस तरह पिछले साल भी आया था तदवीन हदीस मौलाना मनाजिर अहसन गिलानी, मौलाना मनाजिर अहसन गिलानी, तो इनके भी नाम आपने याद रखने हैं। अच्छा, इसके अलावा हदीस मुतवातिर, यहाँ पे दो चीज़ों की तैयारी है, एक आपके एमए की जनरल नॉलेज की और इस तरह आपकी जो लेक्चरर के लिए मारूदी पेपर है उसकी और इंटरव्यू की, लेक्चरर का मारूदी और इंटरव्यू दोनों की आपकी तैयारी यहाँ से होती है। तो हदीस मुतवातिर की दो अहम शर्तें आप बता दें, ये भी पूछा जा सकता है, कम से कम आपको पता होना चाहिए। रावियों की तादाद बहुत ज्यादा हो, रावियों की कसरत शुरू से लेकर वो कसरत आखिर तक बाकी हो और जो खबर है वो इल्मे यकीनी का फायदा देती हो, इल्मे यकीनी का फायदा देती हो। अब जरा हम उसूल हदीस की दो तीन बातें कर लेते हैं। मकतू, अच्छा, मौकूफ, मुरसल, ये सारी उसूल हदीस की टर्म्स हैं, ये आपको पता होना चाहिए, मगर ये चूंकि बुनियादी हैं। मरफू, मौकूफ, मकतू, ये हदीसें आपको, मरफू जिसकी सनद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचे, मौकूफ जिसकी सनद सहाबा किराम तक पहुंचे, और मकतू उस हदीस को कहते हैं जिसमें सिलसिला सनद किसी ताबी पर मुकम्मल हो जाए, किसी ताबी पर अगर सिलसिला सनद मुकम्मल हो जाए उसको हम क्या कहते हैं? मकतू कहते हैं। ऐसे मुनक़ते हदीस कौन सी? जिस हदीस की सनद से एक या कई रावी मुख्तलिफ मुकामात पर गिरे हुए हों, साकित हों, उस हदीस को हम मुनक़ते कहते हैं। यानी कि मुख्तलिफ मुकामात
سے راویوں کا حذف ہونا یہ منقطع کہلاتا ہے. یہ کیا کہلاتا ہے؟ منقطع. اس کے بعد حفاظ حدیث کے 3 اہم ذرائع کون سے ہیں؟ ایک ہے کتابت، تیسرے یہ کتابت، حفظ، اس کے ساتھ آ جاتا ہے تعامل امت. یہ حفاظ حدیث کے 3 ہیں ذرائع. تو موقوف میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اس کے بعد ہے منابذہ، جو بیو ہے. بیو کے حوالے سے آپ کو لازمی طور پر آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ منابذہ کس بے کو کہتے ہیں کہ کپڑے پھینک کر، کپڑے کو پھینک کر جو تجارت کی جاتی ہے، کپڑے کو پھینک کر جو تجارت کی جاتی ہے اس کو منابذہ کہتے ہیں. ملامسہ، مخابرہ. اور یہ میں نے آپ کو جو کتاب البیوع کو جب میں نے آپ کو پڑھایا تھا اس لیکچر میں یہ ساری کے ساری یہ جو بیوع ہیں وہ آپ کے پاس موجود ہیں. اس کے ساتھ کچھ سوالات اور بھی ہیں کہ اسلام خلافت اور ملوکیت، یعنی کہ خلافت اور ملوکیت جو کتاب ہے یہ مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ کی ہے. اور احکام السلطانیہ ابو الحسن ماوردی رحمت اللہ علیہ کی یہ کتاب ہے. تو بخاری شریف کی جو مشہور و معروف شرح ہے وہ فتح الباری علامہ ابن حجر رحمت اللہ علیہ، علامہ ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایات 5374. یہ سوالات مشکل نہیں ہیں، آسان ہیں، مگر ہم بہت سے چیزوں کو آسان سمجھ کے چھوڑ جاتے ہیں اس لیے وہ پیپر میں آ جاتی ہے. ایسا ہوا ہے. تو لہذا میں سبجیکٹیو چیزیں آپ کو کروا رہا ہوں تاکہ زیادہ سے زیادہ جو آپ کا سبجیکٹ ہے وہ آپ کا کلیئر ہوتا جائے. اس کے ساتھ ساتھ آپ سے پوچھا جا سکتا ہے دوسری صدی ہجری کے 2 اہم حدیث کے مجموعے کے نام. دوسری صدی ہجری کے مجموعے کون سے ہیں؟ وہ آپ کو پتا ہے صحیح البخاری یہ سارے یہ تیسری صدی میں آ جاتے ہیں، یہ تیسری صدی میں آتے ہیں. اور دوسری صدی کے موطا امام مالک اور مسند امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ ہیں. مسند امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ، یہ بڑی مشہور و معروف ہے. اچھا، کتاب اللؤلؤ والمرجان ڈاکٹر عبدالفواز باقی کی یہ کتاب ہے جو ہمارے ایم اے کے سلیبس میں شامل ہے کہ ہم نے یہاں سے کچھ کتابیں جو ہے نا وہ ہم نے کرنی ہوتی ہیں اور وہ کتاب حدیث کے پورشن میں ہمارے شامل ہے. اب یہ کتاب اللؤلؤ والمرجان یہ کس بڑی کتاب سے ماخوذ ہے؟ تو یہ بخاری سے اور صحیح مسلم سے اس کی جو حدیث ہے وہ لی گئی ہے. تو آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ اللؤلؤ والمرجان بخاری مسلم سے اس کی حدیث لی گئی ہیں اور یہ ہمارے ایم اے کے نصاب میں شامل ہیں اور اس کے مصنف ڈاکٹر عبدالفواز باقی ہیں. آپ نے اس کے بعد ہی حدیث مرفوع بھی میں نے آپ کو بتا دیا. اور خدع الحرب خدعۃ، اس کا مطلب ہے دھوکہ. اور میں نے یہ بھی بتا دیا تھا کہ یہ کس جگہ پہ بولا گیا تھا، جنگ خندق کے موقع پر یہ بولا گیا تھا. تو اب بر صغیر میں جو محدثین ہیں ان کے نام بھی پوچھے جا سکتے ہیں. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ، شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ. تو امام بخاری اور امام مسلم کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ امام مسلم امام بخاری کے شاگرد ہیں، امام مسلم امام بخاری کے شاگرد ہیں. اس طرح امام ترمذی کی کتاب الجامع کی شرح کا نام کیا ہے؟ تو شرح جامع ترمذی محمد بن محمد. اس کی تحفۃ الحافظی بھی جامع ترمذی کی مولانا عبد الرحمن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ کی جامع ترین شرح ہے. مگر یہ ساری چیزیں میں آپ کو جب ہم حدیث کا پڑھ رہے تھے تو اس وقت میں آپ کو کلیئر کروا چکا تھا. اس کے بعد حضرت امام ابن منبہ، یہ بھی میں نے بتا دیا کہ یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد ہیں. اور اسی طرح حدیث کی 2 اقسام، صحیح ذاتی، صحیح غیری. اچھا، یہ مقبول حدیث کی 4 اقسام ہیں. مقبول حدیث کی 4 اقسام ہیں جس کے اندر صحیح ذاتی، صحیح غیری، حسن ذاتی، حسن غیری. یہ بار بار کویسچن پیپر میں آ رہا ہے، لہذا آپ کو اس کے بارے میں لازمی پتہ ہونا چاہیے. اس کے بعد ہم کچھ کتابیں، کتاب الصدقہ. تو کتاب الصدقہ ان کس چیزوں پہ مشتمل تھی؟ اس کے اندر صدقات، زکوٰۃ کے جو مسائل تھے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوائے تھے. اس طرح مسند کس کتاب کو کہا جاتا ہے؟ جس میں ہر صحابی کی جو روایات ہیں وہ علیحدہ علیحدہ جمع کی جائے، اس کتاب کو ہم مسند بولتے ہیں، اس کتاب کو ہم مسند بولتے ہیں. تو اس کے ساتھ حدیث عزیز، وہ حدیث جس کو بیان کرنے والے راویوں کی تعداد 2 سے کم نہ ہو، زیادہ سے زیادہ
دو یعنی کہ کم از کم دو ہوں، تو دو ہوں گے تو پھر اس حدیث کو ہم عزیز، اور اگر ایک ہے تو پھر اس حدیث کو ہم غریب کہیں گے۔ تو اسی طرح حدثنا اور اخبرنا، سنا اور انا، یہ لفظ یاد رکھیں، بعض اوقات آ جاتا ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے، حدیث کی اصطلاح میں سنا سے مراد ہے حدثنا، ٹھیک ہے، اور انا کا مطلب ہے اخبرنا۔ یہ اصطلاح لازمی آپ نے یاد رکھنی ہے، جب سنا آ جائے تو اس کا مطلب حدثنا، جب انا آ جائے تو اس کا مطلب ہے اخبرنا، اخبرنا۔ اس کے بعد حدیث پاک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجری السحاب اور حازم الاحزاب، اس کا مطلب کیا ہے، بادلوں کو چلانے والا، مجری السحاب بادلوں کو چلانے والا، حازم الاحزاب اور جہاد کے ذریعے دین و دنیا کی حفاظت کرنے والا، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا۔ اچھا، اس کے بعد کچھ لفظ ہیں حدیث کے اندر، یہ پیپر میں بھی میں نے پوچھے ہیں کہ تشمید کیا ہے، تشمید آنے پر اس کا جواب دینا چاہیے۔ تشمید نیچ جو کہتے ہیں نا ہم، چھینک جس کو بولتے ہیں، پنجابی میں نچ بول دیتے ہیں، چھینک جس کو ہم کہتے ہیں، وہ ہے تحلیل، کلمہ پڑھنا، تعوذ اعوذ باللہ پڑھنا، اور اوقلا اور لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ والے الفاظ پڑھنا، یہ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ اس کے بعد اہمیت حدیث ایک کتاب ہے، یہ دو مصنفین ہیں، اس کے مولانا اسماعیل سلفی اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا ادریس کاندلوی رحمت اللہ علیہ۔ تو اس طرح مختلف مستشرقین، وہ لوگ جو مسلمان نہ ہو لیکن دین علوم کو پڑھتے ہوں اور تحقیق کرتے ہوں، تو یہ بھی بڑی مشہور و معروف ایک تحریک ہے، تحریک استشراق وہ چلتی ہے، جو ہمارے مشرقی علوم کو پڑھنے والے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہے جی دو اسماء و رجال پہ اور جرح و تعدیل پہ جو کتابیں ہیں، اسماء و رجال پہ خاص طور پر تہذیب التہذیب حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کی ہے، تقریب التہذیب بھی حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کی ہے، تذکرۃ الحفاظ، اچھا جی تذکرۃ الحفاظ یہ ہے علامہ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کی، تذکرۃ الحفاظ علامہ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کی، اور میزان الاعتدال یہ بھی علامہ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اس کے بعد الائمۃ من القریش، یہ کس نے کہا تھا؟ الائمۃ من القریش یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا، یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا۔ اس طرح چار اصطلاحیں ہیں، ایک اصطلاح میں آپ کو بتا دو ہوتی ہے اسودین، ایک ہوتی ہے شیخین، ایک ہوتی ہے صحیحین، ایک ہوتی ہے موضعین، اسودین۔ اچھا یہ دو سرا چیزوں کو کہا جاتا ہے عموماً، مگر اس سے مراد یہ ہوتا ہے کھجور اور پانی، کھجور اور پانی یہ بولا جاتا ہے اسودین۔ اور اس طرح شیخین جو ہے، شیخین میں حضرت ابو بکر، شیخین کی اصطلاح میں حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہم، رضی اللہ تعالیٰ عنہم۔ اور صحیحین، صحیحین سے مراد بخاری، مسلم، اور اس کے موضعین سورہ فلق اور سورہ ناس، یہ آپ نے یاد رکھنا۔ اچھا شیخین کی جو اصطلاح اگر فقہ میں استعمال کی جائے تو فقہ میں شیخین سے مراد ہوتا ہے امام یوسف اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، تو یہ آپ نے یاد رکھنا۔ اسودین کھجور پانی، شیخین حضرت ابو بکر حضرت عمر، یہ حدیث میں اگر صحیح ہے بخاری مسلم، اور معوذتین سورہ فلق اور سورہ ناس، تو اس لحاظ سے آپ نے ان چیزوں کو بھی ذہن میں رکھنا ہے۔ اور شہیدین سے کیا مراد؟ ایک آتا ہے شہیدین، یہ بھی ایک ٹرم استعمال ہوئی ہے، یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے۔ شہیدین سے مراد ہے شاہ اسماعیل شہید، شاہ اسماعیل شہید، اور اس کے ساتھ ساتھ سید احمد شہید، سید احمد شہید، یہ شہیدین میں لفظ بولا جاتا ہے۔ اذانین سے مراد کیا؟ اذانین سے مراد ہے اذان اور اقامت، اقامت، اذان اور اقامت اس میں مراد ہے۔ عیدین سے مراد عید الفطر اور عید الاضحیٰ۔ ثقلین سے مراد انس و جن، ثقلین سے مراد
इंसो जिन, ये सकलैन से मुराद है। ऐसे कमरैन, लफ्ज कमरैन से मुराद जो है ये चांद और सूरज, चांद और सूरज जो है ये कमरैन से मुराद है। ऐसे दारैन, दारैन का मतलब है दुनिया और आखिरत। दारैन का मतलब क्या? दुनिया आखिरत, दुनिया आखिरत, ये दारैन भी आपने याद रखना है। ऐसे एक लफ्ज आता है हियलतैन, हियलतैन, हियलतैन से मुराद है हय्या अलल फलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह। तो ये आपने याद रखना है। इसके बाद कहते हैं ज़ोहरैन, ज़ोहरैन कहते हैं मगरब और असर को। ज़ोहरैन जो मगरब और असर, अगरचे ये इस्तिलाह इस्तेमाल होती है जो अहले तशरीह हैं, जो फिक़ह जाफरिया के ज़ोहरैन, मगर हमारे यहाँ भी ये टर्म यूज होती है जब हम इसको एक नमाज को इकट्ठा करते हैं, या फर्ज कीजिए जोर के वक्त असर को पढ़ लेते हैं या असर के वक्त जोर को मिला के पढ़ लेते हैं, फिर हम उसको ज़ोहरैन बोल देते हैं, यानी कि इकट्ठे पढ़ लिया। ऐसे मगरबैन है, उनके यहाँ ये टर्म बोली जाती है, जिसमें नमाज इशा और नमाज मगरिब जो होती है उसको मगरबैन बोल देते हैं, मगरबैन। ऐसे इल्मान है, इल्मान से मुराद है इल्मुल अदियान और इल्मुल अबदान, इल्मुल अदियान और इल्मुल अबदान। ऐसे हमदान है, हमदान से हम्माद बिन सलमा और हम्माद बिन जैद, हम्माद बिन सलमा और हम्माद बिन जैद। ऐसे सईदैन है, सईदैन से मुराद है सईद बिन मुसैयब और सईद बिन जुबैर, सईदैन सईद बिन मुसैयब और सईद बिन जुबैर। ऐसे जलालैन है, जलालैन से मुराद है जलालुद्दीन मुहल्ला और जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह। ऐसे मैंने बता दिया अस्वदैन, खजूर और पानी। सही ऐन भी मैंने आपको बता दिया कि बुखारी और मुस्लिम। तो ये चीजें जो है ना आपने याद रखनी है। और सही ये दायन दैन काफी सारे मैंने आज आपको बता दिए हैं। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कभी भी आपके किसी वक्त भी काम आ सकती है। तो पेपर का कोई आइडिया नहीं होता किस जगह से क्या आ जाए, फिर इंटरव्यू की भी तैयारी है। तो जिस जगह से भी कोई चीज आ जाए तो इन चीजों को आपने क्लियरिटी से याद करना है ताकि मैक्सिमम चीजें आपको क्लियर हो। अल्लाह ताला आपका और मेरा, हमें नासिर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर कीजिए, कमेंट्स भी किया करें और दूसरों के साथ इसको शेयर भी करना। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।